مقدر المائکرام شورا اعظام حاضرین نے بزم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آئیے ایک مرتبہ ہمارا آقا ناندار مدینہ کے تاجدار سرکار محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیجیے اور پڑھے باز بزن اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی علیہ صلاۃ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میں نعت پاک کا مطلع حاضر کرتا ہوں, ایک مطلع دو شیر حاضر کرتا ہوں. ملحظہ فرما لے پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ, دونوں ہاتھوں کو اٹھائے, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ ماشاء اللہ. حاضر کرتا ہوں ملحظہ فرما لے. عدم سے لائی ہے, عدم سے لائی, عدم سے لائی ہے, عدم سے لائی ہے, عدم سے لائی ہے, عدم ہستی میں آرزو رسول عدم سے لائی ہے, ہستی میں آرزو رسول عدم سے لائی ہے, عدم سے لائی ہے, ہسے عدمِ سہلائی ہے, ہستی میں آرزو وے رسول کہاں کہاں لیے, کہاں کہاں لیے پھرتے ہیں جستجو کہاں کہاں لیے پھرتے ہیں جستجو رسول عدم سے لائی ہے. اور یہ بھی شعر ملحظہ فرما لے کہ عدم سے لائی ہے شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے, مچل کے کہہ دے سبحان اللہ. شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے, شگفتہ گلشن سرکار اعلی حضرت شاہ فرماتے ہیں سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول, سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول,
اللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی تیرے نہ پھر چاہے دلہن پھول مانگے نہ کبھی تیرے نہ پھر چاہے دلہن پھول مانگے نہ کبھی تیرے نہ پھر چاہے دلہن پھول دل کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا کیا کہنے بس کہہ دے سبحان اللہ دل کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا دل کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ محن پھول تم چاہو تو ہو جائے ابھی کوہ محن پھول شگفی تاگشن زہرا کسی میں رنگ علی کسی میں رنگ علی کسی میں رنگ علی کسی میں رنگ علی اور کسی میں بو محبت سے استقبال فرما لے ہیں شورا اہل سنت کی آمد آمد ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرص مقدس فیضان حضور شیر بنارس شورائے اہل سنت سبحان اللہ زندہ باد تم سے لائی ہے اور مختا سماعت فرما لے محبت سے پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ بے دم یہی تو چارے ہے کہ دم سے لائی ہے بے دم دم سے لائی ہے عجب تماشا ہے میدان حشر میں بے دم عجب تماشا ہے عجب تماشا ہے میدان حشر میں بے دم کہ سب ہو پیش خدا کہ سب ہو پیش خدا کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو میں رسول دم سے لائی ہے ہستی میں آرزو میں رسول کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو میں رسول حبیبی یا رسول اللہ حضرت سے دی